سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر تعمیمی بل کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں آج نیوز کے نمائندے آصف نوید سے. جی آصف, تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا. دیکھیے, اسلام آباد ہائی کورٹ میں سپریم کورٹ کی پریکٹس اینڈ پروسیجر ترمیم کو جو ہے ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا ہے. وکیل سعید آفتاب نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی ہے اور درخواست میں صدا کی ہے کہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر مجوزہ ایکٹ کو کالعدم قرار دیا جائے. انہوں نے درخواست میں کہا ہے کہ ہمارا بنیادی ان کا مطالبہ ہے کہ صرف آرٹیکل 184 کے تحت فیصلوں کے خلاف حق اپیل کا حق تھا, لیکن اس میں اپیل کا حق کی جسٹس کے اختیارات میں کمی لائے بغیر دیا جا سکتا تھا, لیکن اس میں ایسا نہیں اپنایا گیا اور ہائی کورٹ کے طرف پر انٹرا کورٹ اپیل کا حق دیا جا سکتا تھا. درخواست میں موقف بنایا گیا کہ اس درخواست کو فوری طور پر سماعت کے لیے منظور کیا جائے. جی, پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا. ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے آصف نوید, بہت شکریہ آپ کا. خبریں اور بھی شامل کریں.